कितना कहा था, अपने नंगे जिस्म की नुमाइश मत किया करो, खुद को ढांप कर रखा करो रीमा, वरना तुम्हारे मुझसे 18 साल छोटे होने का भी लिहाज नहीं करूँगा। लेकिन आज मेरी जान, तुम्हें मैं तरसाऊँगा जैसे तुम अपने सीने के नज़ारे करवा कर तरसाती और उकसाती हो। नहीं, प्लीज़ ऐसा ना करें, मैं मर जाऊँगी। वो असद के बदन से छेड़छाड़ करने पर चलाई थी, और कितनी ही देर वो उसकी मिन्नत समाजिश करती रही थी। उसकी टाई से बंधे हाथ की वजह से वो चटपटा भी नहीं पा रही थी। जहाँ तक कि अब उसने जज्बात की शिद्दतों से के बढ़ जाने पर तड़पना शुरू कर दिया था, क्योंकि कुछ देर उसे तड़पना देखने के बाद आखिरकार उसे रीमा की हालत पर तरस आ ही गया। तभी वो उसके पेट पर लब रखते उसे अपने लबों में दबाने लगा था। उसे लगा आज उसका दम ही निकल जाएगा। वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी साड़ी टांगों से ऊपर करता जा रहा था, और अपना हाथ उसने रीमा को मसरूर करने में लगा रखा था, जब अचानक उसने रीमा को दांतों से काटा था कि वो लज्जत बड़ा दर्द बर्दाश्त करके सिसक उठी थी। जिस्म बेजान हुआ था। असद अपने माँ बाप और बहन भाइयों के साथ गांव में रहता था। जब उसे शहर में तरक्की हासिल हुई तो वो अपने माँ बाप और बहनों को भी शहर में ले आया था। अपनी बहनों की उसने अच्छे घर में शादियाँ की थी। दोनों बहनें ब्याह कर एक ही घर में गई थी और बहुत खुश थी। मगर उसकी बहनें नहीं चाहती थी कि वो शहर की लड़की से शादी करे, क्योंकि वो जानती थी कि शहर की लड़कियां बहुत तेज़ होती हैं, आकर कभी भी उसके बूढ़े माँ बाप की खिदमत नहीं करेंगी। तभी उन्होंने सोचा था कि वो उसकी शादी गांव के ही एक कम उम्र मगर खूबसूरत लड़की से कर देंगी, ताकि वो उनके काबू में भी रहे और उनके माँ बाप की खिदमत में करती रहे और उफ तक ना करे। तभी उन्होंने असद को समझा बुझाकर उसकी शादी 17 साल रीमा से कर दी थी, जो यतीम थी, उसकी बहनों के जानने वाली थी। और उसका एक सौतेला भाई भी था, जो उसके साथ नहीं रहता था, बस कभी कभार मिलता था उससे। जब के उस बात पर असद बिल्कुल भी राजी ना था, मगर अपने माँ बाप के कहे को वो कैसे टाल सकता था। इसलिए असद, जो कि एक बहुत फर्माबरदार बेटा था, उसने अपने माँ बाप का कहा मानते हुए रीमा से शादी कर ली थी। मगर रीमा उससे 18 साल छोटी थी। ये बात उसको खटक रही थी कि वो आज होने वाले मरहले से अनजान तो नहीं होगी। मगर जैसे ही वो उसके करीब गया तो उसे मालूम हो गया कि वो उस सब के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी। आज की रात के अरमानों पर औस पड़ चुकी थी बुरी तरह, और वो सिगरेट सुलगाने के लिए बाहर बालकनी में निकल गया था। जबकि रीमा, जो अपने हाथों को मसल रही थी, अपने दुल्हे को अपने से दूर जाता देख के दिल महसूस कर करके रह गई थी। उसकी बहनों ने उसे समझाया था अच्छी तरह के उसको अपनी तरफ कैसे माइल करना है, मगर वो पहले ही दिन नाकाम ठहरी थी। उसने दिल में सोच लिया था कि वो ज़रूर असद को पाकर रहेगी। सुबह जब वो लोग नाश्ते के लिए नीचे गए तो उसकी बहनों ने रीमा से दरियाफ्त किया कि क्या असद उसके पास आया था और उसे छूने की कोशिश की थी और अपनी रात सही से गुजारी थी। जिस पर वो मुंह बनाकर नफ़ी में सर हिला गई थी, हिचकिचाते हुए। आप भी, वो जो भी मुझसे पूछ रहे थे, मुझे उन बातों का पता ही नहीं था। मैं क्या करती? मैं तो चाहती थी कि वो मेरे करीब आए, मगर वो गुस्से में बाहर बालकनी में चले गए थे। उसने एक एक लफ्ज़ सच बता दिया था, जिस पर उसकी दोनों बहनें सर थाम कर रह गई थी। अरे ये क्या कर दिया तुमने पगली? वो जैसा जैसा कहता वैसा वैसा कर देती। अब से हम तुम्हें इसको रजाने की क्लासेस देंगे, और याद रखना, तुम्हें हमारे हर कहे पर अमल करना होगा। अगर तुमने ऐसा ना किया तो असद तुम्हें छोड़कर शहर के किसी और शातिर लड़के से शादी कर लेगा। क्या तुम ऐसा चाहती हो? उसकी बड़ी ननद ने उसकी तरफ देखते हुए ज़ेर निगाहों से पूछा था। जानती थी कि वो असद को कभी किसी और का होने नहीं देगी। गांव की लड़कियां अपने मर्दों के मामले में बहुत हिस्सास होती हैं। नहीं, मैं अपने शौहर किसी से भी नहीं बांटूंगी। मैं उनसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। मैं कैसे अपने शौहर किसी और को दे दूँ? वो एकदम रोते हुए बोली, जब उसकी दूसरी ननद ने उसका कंधा थपथपाते हुए कहा था, बस फिर हम जैसा कहें वैसा ही करना, वरना कोई चुड़ैल आएगी और तुम्हारे शौहर को ले उड़ेगी और तुम कुछ भी नहीं कर पाओगी, रोती रह जाओगी। समझी तुम? वो एकदम उसे करखते लहजे में बोली, जिस पर उसने इस बात में सर हिलाया था। उसकी नंदें 2-3 दिन वहीं रही थी और उसको जो जो टिप्स बताती थीं वो उन पर वो अच्छी तरह अमल करने की कोशिश करती थी। मगर उससे असद के सामने सब गलत हो जाता था। अब असद भी जैसे पत्थर का हो गया था, उसकी तरफ रागिब ही नहीं होता, जिस पर वो दिल महसूस कर रह जाती थी।
آخر وہ ایسا کیا کرے کہ اس کا شوہر اس کی جانب راغب ہو جائے؟ وہ راتوں کو بیٹھ کر سوچا کرتی تھی، مگر اس کے ذہن میں ایسی کوئی بات نہیں آتی تھی۔ وہ نہایت سلیقہ مند لڑکی تھی، نہ صرف اس کے ماں باپ کا خیال رکھتی تھی، ان کی خدمت کرتی تھی، بلکہ ان کے لیے بھی اس کے من پسند کھانے بنایا کرتی تھی، تاکہ وہ اس سے کبھی ناراض نہ ہو، اس سے خوش رہا کرے اور اسے اپنے قریب کر لے۔ مگر وہ کیا جانتی تھی کہ وہ اس کو کھانے بنا کر خوش تو کر سکتی ہے، مگر اس کی جسمانی خواہشات کا کیا؟ اسد ایک بھرپور مرد تھا، اسے اپنی نفسی خواہشات کے لیے بھی کوئی چاہیے تھا جس کے ساتھ وہ اپنی پوری زندگی گزار سکے، مزے لے سکے۔ مگر وہ اپنی اس کم عمر بیوی سے کیا کہتا؟ اس کو تو سوچتے ہوئے بھی شرم آتی تھی۔ اس کو اپنی طرف سے پوری کوششیں کرتے ہوئے دیکھ کر اسد نے اس کا ایڈمیشن کالج میں کروا دیا تھا۔ وہاں جا کر اسے اور نئی دنیا کا معلوم ہونے لگا تھا۔ اسد چاہتا تھا کہ وہ خود تعلیم حاصل کرے، ساتھ ساتھ اسے ایسی چیزوں کا بھی شعور حاصل ہو جو وہ خود اس کو نہیں بتا سکتا تھا۔ اسے کالج جاتے ہوئے 6-7 ماہ بیت چکے تھے۔ اب وہ کافی باتوں کے بارے میں جان گئی تھی۔ اس کی سہیلیاں بھی بہت سی باتیں کرتی تھیں، اس کا اسے پہلے معلوم نہ ہوتا تھا، جیسے کہ بوائے فرینڈ کی باتیں، بوائے فرینڈ ان کو کیسے خوش رکھتا ہے، ایسی باتیں۔ مگر اس کا تو شوہر تھا، اس کو بلا بوائے فرینڈ کی کیا ضرورت تھی؟ ہاں، وہ یہ سب کچھ اپنے شوہر پر اپلائی کر سکتی تھی۔ وہ سوچ کر رہ گئی تھی۔ آج اس نے سوچا تھا کہ وہ گھر جا کر کچھ نہ کچھ نیا ضرور کرے گی جس سے اسد اس پر کی طرف اٹریکٹ ہو گا، مگر وہ کیا جانتی تھی کہ اسد اس کی کم عمری کی وجہ سے اور لڑکیوں کی جانب جانے لگا تھا۔ اب وہ گھر گئی تو وہ اپنے ساتھ ایک لڑکی کو لے کر آیا تھا، جسے دیکھ کر وہ پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اسد اس لڑکی کو گھر کیوں لایا ہے۔ جب وہ خود ہی اس کے پاس جاتی پوچھنے لگی تھی، یہ کون ہے؟ اس نے ڈرتے ڈرتے سوال کیا تھا، جب وہ خوش دلی سے مسکراتے ہوئے بولا تھا، یہ میری بزنس پارٹنر ہے، اس نے میری بہت مدد کی ہے، اس کا شوہر بزنس کے سلسلے میں باہر ہے، اس لیے یہ 3-4 دن کے لیے یہیں رہے گی، کیونکہ ان کے گھر میں کل رات ہی ڈاکہ پڑا ہے، اس لیے اس کے پاس ٹھہرنے کی جگہ نہیں تھی اور میں اسے اپنے گھر لے آیا۔ اس کے لیے کمرہ تیار کروا دو۔ اچھا سا، یہ 3-4 دن کے لیے ہماری مہمان بنے گی، وہ اسے نصیحت کرتے ہوئے بولا تھا، جس پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی آنسو گلے میں اتارتے ہوئے اس کے لیے کمرہ تیار کروانے چلی گئی تھی۔ کافی دیر بعد جب وہ نیچے آئی تو اس نے دیکھا کہ وہ لڑکی ابھی تک قہقہے لگا لگا کے اسد سے باتیں کر رہی تھی اور نہایت قریب بیٹھی تھی۔ اس کے ان لوگوں کا تو سونے کا کوئی ارادہ ہی نہیں لگتا تھا۔ اسد، کمرہ تیار ہے اور میں نے کھانا بھی لگوا دیا ہے، امی ابو بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی آپ بھی آ جائیں کھانے کے لیے، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ وہ اپنی کڑواہٹ ظاہر کر کے اسد کا دل خود سے کھٹا نہیں کرنا چاہتی تھی، تبھی اس کو دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ جب وہ اپنی دوست مہر کو اشارہ کرتے ہوئے بولا تھا کہ آئیں کھانا کھائیں ساتھ آ کر، اس نے ڈائننگ ٹیبل پر جا کر اس کی امی ابو سے سلام کیا تھا اور فوراً سے اسد کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ وہ کھانا سرو کروا رہی تھی، وہیں شدر کھڑی رہ گئی تھی کہ آخر اس لڑکی کی ہمت کیسے ہوئی تھی اس کے ساتھ بیٹھنے کی۔ وہ اس کے سر پر کھڑی ہوتے ہوئے بولی تھی کہ یہ میری جگہ ہے، آپ اٹھ کے یہاں بیٹھ جائیں۔ وہ صاف سیدھے لہجے میں بولی۔ اس کا بالکل ارادہ نہ تھا اپنی جگہ کسی اور کو دینے کا۔ جب اسد نے اجنبی اس کی طرف دیکھا تھا، کیا ہو گیا ریما؟ ایک جگہ ہی تو ہے، کچھ نہیں ہوتا اگر تم ساتھ بیٹھ جاؤ گی، وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے اسے گراہتے لہجے میں بولا تھا، جبکہ اس کی امی بھی تنگ نظروں سے اس کی نئی آئی لڑکی کو دیکھ کر بولی تھی، جس کے لیے ان کا بیٹا ان کی بہو کو ڈانٹ رہا تھا۔ اسد، وہ ٹھیک ہی کہہ رہی ہے، اپنی جگہ کسی اور کو نہیں دینی چاہیے، یہ تمہیں بھی پتہ ہونا چاہیے کہ، اور تمہاری مہمان کو بھی۔ اس کی امی کو اپنی طرف داری کرتے ہوئے دیکھ اس نے دل ہی دل میں شکر کیا تھا، جبکہ کھلے عام اتنی بےعزتی پر نہ چاہتے ہوئے بھی مہر کو اٹھ کر ساتھ والی کرسی پر بیٹھنا پڑا تھا، جبکہ وہ ان کے درمیان میں بیٹھ چکی تھی۔ اس کا دل خوشی سے جھوم اٹھا تھا کہ اب وہ اس کی جگہ نہیں لے پائے گی، مگر یہ اس کی خام خیالی تھی۔ مہر، جو کہ کافی دیر سے اسد کے ساتھ کام کر رہی تھی، اس کا دل آ گیا تھا اسد پر، اس لیے اپنے شوہر کو جاتے ہی وہ ڈکیتی کا بہانہ کرتے ہوئے اسد کے سامنے اپنے دکھڑے رونے لگی تھی، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی اسد کو اسے اپنے گھر لانا پڑا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ ان 2-3 دنوں میں وہ اسد کو اپنا ایسا گرویدہ کر لے کہ وہ اس کے بغیر رہ نہ پائے اور اس کے قریب آ جائے، کہ وہ اس سے ایسا جنسی تعلق بنا لے
جس سے وہ اس سے دور نہ جا پائے، اور تب وہ اپنے شوہر کو چھوڑ دے گی اور اسد کی ہو جائے گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ مگر جیسے ہی وہ اس کے گھر آئی تو اس نے اپنے سے کم عمر اسد کی بیوی کو دیکھا تو اسے اپنے ارمانوں پر آس پڑتی ہوئی محسوس ہوئی، مگر اسے جلد ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ اسد اس کے اتنے بھی قریب نہ تھا، اس لیے اس نے سوچا تھا کہ ان 2 دنوں میں ایسا کچھ کرے گی جس سے اسد اس کا دیوانہ ہو جائے گا اور اپنی بیوی کو چھوڑ دے گا اور ہمیشہ کے لیے وہ دونوں ایک ہو جائیں گے۔ اس لیے اس نے پہلے آ کر ریما کی کرسی پر بیٹھی تھی تاکہ اس کی جگہ لے سکے، مگر اس کی ساس شاید اس کو زیادہ ہی چاہتی تھی، اس لیے اس کو وہاں سے اٹھوا دیا تھا۔ کوئی بات نہیں، ایک ہی معاملے میں وہ چونک گئی تھی۔ کوئی بات نہیں، اگلے معاملے میں ضرور جیت جاؤں گی، وہ سوچ کر رہ گئی تھی۔ کھانا کھانے کی دیر تھی کہ وہ لوگ پھر سے کھانا کھا کر اسٹڈی روم میں چلے گئے تھے اپنے بزنس کے متعلق باتیں کرنے کے لیے، جبکہ وہ اپنے کمرے میں چلے پیر کی بلی کی طرح گھوم رہی تھی۔ آخر کیوں اسد اس کے ساتھ زیادہ وقت بتا رہا تھا؟ یہ چیز اسے سونے نہیں دے رہی تھی۔ رات کے 11 بج چکے تھے، مگر ابھی وہ نیچے سے اوپر تک آیا نہیں تھا۔ بس بہت ہو گیا تھا۔ وہ چپل پاؤں میں اڑستی ہوئی نیچے گئی تھی اور دبے قدموں جا کر دیکھا تھا جہاں وہ باتیں تو کام کی کر رہے تھے، مگر وہ نہایت بیہودہ انداز میں اسد کے اوپر جھکی ہوئی تھی اور اسے کوئی فائل چیک کروا رہی تھی جس پر ریما مٹھیاں بھینچ کر رہ گئی تھی۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی تھی اس کے شوہر کے اتنے قریب آنے کی؟ وہ ایک دم اندر آ گئی تھی۔ اسد، آپ ابھی تک جاگ رہے ہیں؟ چلے نا کمرے میں، مجھے نیند نہیں آ رہی، وہ اس کے پاس جاتے ہوئے بولی تھی۔ جب وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تھا، میں کام کر رہا ہوں ریما، تم اپنے کمرے میں جاؤ اور سو جاؤ جا کے، جب کام ختم ہو جائے گا میں خود آ جاؤں گا، تمہیں آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ کراڑے لہجے میں بولا تھا۔ اس کو دیکھ کر صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ یقیناً اس کا دل اس کی بچگانہ باتیں سننے کا نہیں بلکہ مہر جیسی بولڈ لڑکی کی باتیں سننے کو ترس رہا تھا۔ اس کی بات سن کر وہ آنسو پیتی رہ گئی تھی، مگر وہ وہیں کھڑی رہی تھی جب اسد نے اسے دوبارہ جانے کا اشارہ کیا تھا۔ آپ جاؤ، ابھی ہم کام کر رہے ہیں، تم ہمیں ڈسٹرب کر رہی ہو، وہ اس کو جانے کا کہتے بولا تھا، جب مہر اسے تنزیہ دیکھ کر بولی، لگتا ہے تمہاری گاؤں کی بیوی کو شہری بات سمجھ نہیں آتی، جہاں سے جانے کا کیا لوگی میڈم، وہ آئیبرو اچکا کر کہتے ہوئے تنزیہ لہجے میں بولی۔ اس کی مسکراہٹ میں صاف جیت کا نشہ تھا کہ دیکھ لو، تم بیوی ہوتے ہوئے بھی اس کو تسخیر نہیں کر پائی، اور میں کل کی آئی عورت اسے جلد ہی اپنی جانب مائل کر لوں گی۔ یہ دیکھ کر وہ ٹوٹے دل سے اپنے کمرے میں آئی تھی، مرے مرے قدموں سے۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوئی تو بیڈ پر گر کے بری طرح رونے لگی تھی۔ اسے اپنی خوبصورتی اور اپنے آپ سے شدید نفرت محسوس ہو رہی تھی کہ آخر وہ کیوں اسے اپنی طرف اٹریکٹ نہیں کر پا رہی تھی۔ کیا فائدہ اس کی اس خوبصورتی کا؟ وہ بلک بلک کر روتی رہی تھی، مگر وہ نہیں آیا تھا۔ کافی دیر بعد جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو اسے روتے ہوئے دیکھ کر پریشانی سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ کیا ہوا ریما، تم رو کیوں رہی ہو؟ اس کے پاس بیٹھتے وہ اسے پکارتے ہوئے بولا تھا۔ اسے اچھی طرح اندازہ تھا کہ وہ رات دیر سے آیا تھا اس لیے رو رہی ہے، تبھی میٹھے لہجے سے بولا تھا جب وہ اس کا ہاتھ جھٹک گئی تھی۔ جائیں آپ اپنی اس ہوتی سوتی کے پاس، اتنی دیر سے آپ اس کے پاس بیٹھے تھے، آخر ایسا کیوں کرتے ہیں آپ؟ وہ سسک کر بول رہی تھی جب وہ اس کی آنکھوں سے آنسو صاف کر گیا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے میری جان، میری بیوی تو تم ہو بھلا، تمہیں چھوڑ کر کہیں جا سکتا ہوں میں؟ اس سے تو کام کی باتیں کرنی تھی نا، اور وہ ضروری بھی تھی۔ اس کی طرف دیکھتے ہوئے اس کے بالوں میں ہاتھ چلاتے ہوئے بولا تھا جب وہ اس کے سینے سے لگ گئی تھی۔ اب میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی، چپ کر کے جہاں میرے ساتھ سو جائیں، وہ اس کو دمکاتے ہوئے بولی، جس پر وہ ہنستے ہوئے اس کے ساتھ لیٹ گیا تھا۔ ابھی انہیں لیٹے ہوئے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی کہ ان کے دروازے پر دستخط ہوئی تھی۔ جیسے ہی اسد نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو مہر کو ڈرے ہوئے دیکھ کر وہ پریشان ہو اٹھا تھا۔ کیا بات ہے مہر، تم رات کے اس وقت؟ اس کی طرف دیکھتے ہوئے تشویش بڑے لہجے میں بولا تھا جب وہ کپکپاتے ہوئے بولی، وہ مجھے ڈر لگ رہا ہے اسد، میں اکیلے نہیں سو سکتی کمرے میں، تم تو جانتے ہو ہمارے گھر ابھی کل ہی ڈکیتی ہوئی ہے، ان لوگوں نے مجھے باندھ رکھا تھا اور کل کا خوف ابھی تک میرے ذہن سے نکل نہیں رہا، پلیز میں اکیلی نہیں سو سکتی، تم چلو نا میرے ساتھ، تھوڑی دیر باتیں کرنا اور پھر جب میں سو جاؤں تو واپس آ جانا، اور مجھے یقین ہے تمہاری بیوی کو برا نہیں لگے گا، وہ معصومیت سے کہتے ہوئے اسے اپنے جال میں پھنساتے ہوئے بول رہی تھی، جس پر وہ مان گیا تھا، اور اس نے پلٹ کر ریما کی طرف دیکھا
था जो आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए उसे देख रही थी। कोई बात नहीं रीमा, तुम लेटो, तुम तो नहीं डरती ना? मैं अभी थोड़ी देर तक उसको सुला कर आता हूँ। ये कहकर कमरे का दरवाज़ा बंद करता वो जा चुका था, जबकि वो रीमा पर एक दस भरी नज़र उछाल कर वहाँ से उसका हाथ थामे जा चुकी थी। पीछे पीछे वो फिर बिलक बिलक कर रोने लगी थी। आखिर क्यों थी वो इतनी बेबस? रात के 2 बज रहे थे। अभी तक वो कमरे में नहीं लौटा था। वो हिम्मत करते हुए उठी थी, ना चाहते हुए भी। उसकी कमरे की तरफ उसके कदम बढ़ने लगे थे। जैसे ही उसने धीरे से दरवाज़ा खोला तो महर का हाथ उसकी शर्ट के बटन खोल रहा था और उसकी अराइयाँ सीने पर वो हाथ बुरी तरह फेर रही थी, जबकि उसके लब असद के गालों को छू रहे थे। यह मंजर देखकर उसके रहे सहे ओसान भी खता हो चुके थे। आखिर वो कैसे उसके शोहर पर कब्जा जमा सकती थी? ये क्या कर रही हो तुम? वो कैसे गुस्से से दहाड़ी थी। जब उसकी दहाड़ सुनकर ना असद उठ गया था, बल्कि उसको हैरानी बड़ी नज़रों से जहाँ देखने लगा था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो आंखें मलते हुए, ये तो मुझे आपसे पूछना चाहिए कि आप मुझे कह कर आए थे कि आप थोड़ी देर तक आ रहे हैं और 2 घंटे से आप यहाँ हैं और आप इस हालत में इस लड़की के साथ लेटे हुए हैं। आपको शर्म नहीं आती? वो एकदम लरजते लहजे में बोली, जिस पर वो ना समझी से अपनी तरफ देखने लगा था। यहाँ उसकी शर्ट के सारे बटन खुले थे और उसका सीना नंगा नजर आ रहा था, जबकि उसने झटके से उठते हुए महर की तरफ देखा था, जो ना समझी की कैफियत में सब समझने की कोशिश कर रही थी। मैं सोई हुई थी असद, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरे पास तुम लेटे हो। शायद मैं समझी कि मेरे शोहर हैं, इसलिए मुझे माफ़ करना। असद वो आंखों में नकली आंसू लिए बोली थी, जिस पर असद नफ़ी में सर हिलाकर रह गया था। कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है, वो कहते हुए उसके कमरे से तेज़ी से निकल गया था। पीछे वो हाथों की मुट्ठियाँ भींचते हुए उसके करीब आई थी और एकदम उसके बालों को डुबोचते हुए झटका दिया था। खबरदार, जो मेरे शोहर पर पूरी नज़रें टिकाने की कोशिश की तो वो सिर्फ मेरे हैं। अगर तुमने उनको ज़रा सी भी अपने जाल में फंसाने की कोशिश की तो ये तुम्हारी सुनहरी जुल्फ़ों का काट कर रख दूंगी और तुम्हारा मुंह नोच लूँगी, समझी तुम? झटका देकर वह उसे वहाँ से चली गई थी। पीछे महर गुस्से से अपने बेड शीट नोचते रह गई थी। ये तुमने अच्छा नहीं किया, अपने पैर पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। अब देखना मैं तुम्हारे शोहर को कैसे तुम्हारी आंखों के सामने अपना बनाती हूँ और तुम कुछ नहीं कर पाओगी। वो चेहरे पर तमस्खरना मुस्कुराहट लिए बोली थी, जबकि असद जो कमरे में आ चुका था परेशानी से उसका इंतज़ार कर रहा था, जो सफ़ेद चेहरे के साथ कमरे में लौटी थी। मेरी बात सुनो रीमा, वो उसका हाथ थामने की कोशिश करते बोला। खबरदार, मुझे हाथ भी मत लगाइएगा, मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी। वो उसका हाथ बुरी तरह चटकते सोने के लिए लेट चुकी थी। असद ने महसूस किया था सोते हुए भी उसका वजूद बुरी तरह हिल रहा था। यकीनन वो रो रही थी, मगर वो उससे बात करने की कोशिश ही नहीं कर रही थी। असद ने उसे बहुत बार पुकारा, मगर आगे से खामोशी का पहरा था। सुबह भी जब वो लोग उठे तो उसने देखा कि साथ में रीमा मौजूद नहीं थी। यकीनन वो नीचे जा चुकी थी नाश्ता बनाने के लिए। वो जब नक्स से तैयार हुआ था, नीचे उतरा तो वो नाश्ता मेज़ पर लगा चुकी थी, जबकि वो सब बैठे नाश्ता शुरू ही करने वाले थे। अपनी जगह पर बैठते हुए भी उसने असद से कोई बात नहीं की थी। असद परेशानी से उसका चेहरा देख रहा था, जो उसके साथ बात करने के लिए तैयार ना लगती थी। असद, जल्दी करो, पता है ना हमारी इम्पोर्टेंट मीटिंग है, महर उसकी तरफ देखते हुए बोली थी, जब वो अपने लब काट कर रह गई थी। असद महर के कहने पर जल्दी जल्दी खाना ख़त्म करने लगा था और उसके साथ ऑफिस के लिए निकल गया था। पीछे वो अपने लब काटती रह गई थी। आंसू एक बार फिर पलकों के बाहर तोड़ कर बाहर आने लगे थे। वो आखिर किससे मदद तलब करती? वो जानती थी कि महर कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देगी, ज़रूर उसके शोहर पर डोरे डालेगी और उसे अपनी तरफ राग़िब करना चाहेगी। आखिर अगर उसने उसकी तस्खीर कर लिया तो वो कहाँ जाएगी? वो ये सोच सोच कर अंदर ही अंदर घुल रही थी। जब उसकी सास ने उसकी परेशान सूरत हाल देखी तो उसको अपने कमरे में बुलाया था। उस वक्त उसके ससुर भी अपने कमरे में मौजूद न थे। वो दोनों तन्हा थी। जब वो उसको पुचकारती हुई बोली थी, बेटा मुझे बताओ क्या बात है। उनके कहने की देर थी कि उसने रोते हुए लिफ्ता ये सारी कहानी उनको सुना दी थी, जिस पर वो भी परेशान हो उठी थी। उनका बेटा सीधा साधा था बेशक, लेकिन वो किसी और औरत के मामले में पड़ जाता तो उसे वापस लाना यकीनन मुश्किल होता। ये सोच उनके जहन में लहराई तो वो सर झटक कर रह गई। बेटा, तुम्हें साबित कदमी से काम लेना होगा, असद के दिल में अपनी जगह बनानी होगी। मुझे तो समझ नहीं आता कि उस लड़के के दिमाग में चल क्या रहा है। क्यों अब तक तुम्हारी तरफ राग़िब नहीं हुआ?
इतनी फर्माबरदार बच्ची हो तुम तो। वो उसके मुंह को प्यार से चूमते हुए बोली, जिस पर वो उसकी तरफ देखते हुए बोली थी, मैं क्या करूं अम्मा, आप ही बताएं मुझे कि मैं क्या करूं जिससे वो मेरे साथ सही से ज़िंदगी गुजारे, मेरी तरफ देखे मोहब्बत भरी निगाहों से। मगर वो हैं कि मुझे देखते ही नहीं हैं। उनको तो सिर्फ महर जैसी लड़कियां अच्छी लगती हैं जो रात को उनके करीब आई हुई थी बुरी तरह से, और उन्होंने उसको कुछ कहा भी नहीं, माफ़ कर दिया। वो उनकी तरफ शिकवा कुन निगाहों से देखते हुए बोली थी, जिस पर परेशान तो वो भी हुई थी। तुम फिक्र मत करो बेटी, कुछ ना कुछ करते हैं हम। उस लड़की का घर आएगी तो देख लेंगे, मगर बाहर असद उसके साथ अकेला होता है, वहाँ का हम कुछ कह नहीं सकते। वो परेशानी से बोल रही थी जब वो उठकर अपने कमरे में आ गई थी। अब उसने सोच लिया था कि वो भी नक सक से तैयार रहा करेगी। जो जो उसको तरीके आते हैं वो सब आजमाएगी। पहले तो वो शर्म खा कर कुछ करने से बाज आ जाती थी, मगर अब असद ने उसे उकसाया था कि वो बुरी बन जाए तो वो बुरी बन कर दिखाएगी। शाम हो चुकी थी। आज असद वापस नहीं आया था। वो परेशान थी। रात को अपने सास ससुर को खाना खिलाकर सुला चुकी थी। जब रात के 12 बजे महर और असद घर में दाखिल हुए थे, असद कुछ मदहोश सा लग रहा था, जिसे महर ने सहारा दिया हुआ था। जैसे वो लोग अंदर आए, वो तीर की तेज़ी से उनके पास पहुंची थी। ये क्या हुआ है आपको असद, मेरी तरफ देखें। मगर वो उस वक़्त होश में नहीं था जब उसने कहर भरी निगाहों से महर को देखा था। क्या किया है तुमने उनके साथ? क्यों नहीं है इनको होश? इस हालत में तो नहीं आते पहले ये। क्या किया है तुमने उनके साथ? वो उसको कच्चा चबा जाने वाली नज़रों से देखते हुए बोली। जब वो अयान नज़रों से उसको देखते हुए बोली थी, वो क्या है ना, हम लोग एक पार्टी में चले गए थे, वहाँ उसने ड्रिंक कर ली। तुम तो जानती हो ना कि ड्रिंक करके किसी को कुछ होश नहीं रहता। और असद ने मुझसे इजहार मोहब्बत किया, देखना चाहोगी? वो उसकी आंखों में आंखें डाले हुए तंजिया हंसते लहजे में बोल रही थी, जिस पर वो नफ़ी में सर हिला गई थी। तुम झूठ बोल रही हो, मेरे असद ऐसा कभी नहीं कर सकते। वो गर्दन अकड़ाते हुए बोली थी। जब मैंने उसको ताज्जुब से देखा था, उसने और अपने फ़ोन पर उंगलियां चलाते हुए उसने एक वीडियो सामने की थी जहां असद उसके ऊपर झुका हुआ था। कभी वो उसकी गर्दन पर लब रखता तो कभी उसके लबों को चूमता। ये देखकर वो टूट कर रह गई थी। असद के ऊपर से हाथ छूटते लम्हों में नीचे गिरे थे जब वो कह लगा कर हंसी थी। अब बोलो भी, और भी कुछ जानना बाकी है क्या? वो उसकी तरफ देखते हुए उसे तंजिया से नश्तरों से घायल करते हुए बोली थी, जिस पर वो अपनी लब काट कर रह गई थी और बामुश्किल ही असद का बोझ अपने ऊपर मुंतकिल किया था। दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से, तो मैं तुम्हें देख लूँगी। और असद को ज़बरदस्ती उसके हाथ से छुड़वाती हुई अपने कमरे में ले गई थी। पीछे वो जलती कड़ाती रह गई थी। क्या थी ये लड़की? उसे तो ये सब देख कर यहाँ से चले जाना चाहिए था, असद को मेरे हवाले कर देना चाहिए था। मगर बहुत पक्की लड़की है, बाज नहीं आएगी ऐसे। उससे भी ज़्यादा कुछ और करना होगा जिससे असद मुकम्मल तौर पर मेरा हो जाए, और ये अपनी निगाहों से ये सब देखते हुए खुद असद की छोड़ कर चली जाए। वो कोई ऐसा प्लान सोचते हुए बोली थी जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। असद बातों ही बातों में उसे बता चुका था कि रीमा कम उम्र है, जिसकी वजह से वो उस पर अब तक हक नहीं जमा पाया, और उसकी भी काफ़ी नफसी ख्वाहिशात हैं जिन्हें वो पूरा करना चाहता है। जिस पर वो उसकी दुखी हमदर्द बनते हुए बोली थी, उश, हम कोई ना कोई राह निकाल लेंगे। और उसके करीब आना चाहता और उसके लबों पर झुकी थी जब असद ने उसे रोका भी ना था। शायद वो भी यही चाहता था। उसे किसी जिस्म की तलाश थी, मगर जहन बार बार उसको ये ताने दे रहा था कि ये एक गैर महरम है, जिस पर वो उसे झटके से हटा गया था। और मीटिंग से वापसी पर जब वो लोग बिजनेस डील के सिलसिले में रेस्टोरेंट गए थे, तो वहाँ उसने उसको जानबूझकर ड्रिंक करवा दी थी, जिस पर वो अपना होश खो बैठा था। और तभी उसकी बेहोशी का फ़ायदा उठाते हुए उसने गाड़ी में उसके साथ गंदी गंदी तस्वीर बनवा ली थी, ताकि वो घर जाकर उसकी बीवी को दिखा सके और उसकी बीवी खुद उसको छोड़कर चली जाए। मगर यहाँ तो सब मामला ही पलट चुका था। जिसकी बीवी ये सब देखकर भी असद को छोड़कर न गई, बल्कि उसको लेकर अपने साथ कमरे में चली गई थी। पीछे वो अपना मुंह नोचने को आ गई थी। अब तो देखती जाओ मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ। तुम्हारी आंखों के सामने असद को अपना बनाऊंगी मैं। बस कल के डेर है। अगले दिन उसकी नंदों ने उसकी दावत की थी। वो सारे लोग दावत पर अनवाइट थे। जब असद की कॉल आई थी कि वो वहाँ वक़्त पर नहीं पहुँच पाएगा,
آج ان لوگوں کا وہیں رکنے کا ارادہ تھا، جبکہ اسد نے کہا تھا وہ رات کو وہاں آ جائے گا، مگر رات ہو گئی تھی لیکن وہ ابھی تک نہیں آیا تھا، اور اسد کو دل ہی دل میں یہ بات کھٹک رہی تھی کہ اسد کیوں وہاں نہیں آیا تھا۔ کیا بات ہے، تم پریشان لگ رہی ہو لڑکی، آ جائے گا وہ، اتنی پریشان بھی نہ ہو، تمہارا ہی شوہر ہے، اس کی ننند اس کو چھیڑتے ہوئے بولی، جس پر وہ نفی میں سر ہلا گئی تھی۔ آپ نہیں جانتی اس لڑکی کو، وہ میرے شوہر کو حاصل کرنا چاہتی ہے اور کچھ نہ کچھ کر کے انہیں پا لے گی، اس لیے میں ڈرتی ہوں۔ رات دیر تک جب وہ باہر رہتے ہیں تو کچھ اچھا نہیں ہوتا، وہ پریشان کن لہجے میں بولی، جس پر وہ اسے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ محبت کرنے لگی ہو اسد سے، وہ اس سے پوچھتے ہوئے بولی، جس پر وہ آنسو بہاتے اذیت بڑی مسکراہٹ سے بولی تھی، شوہر ہیں وہ میرے، اس کے پاس میرے لیے کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ وہ کندھے اچکا کر گئی تھی۔ سب ٹھیک نہیں ہے اسد، مدہوش سا بولا وہ، اور اسد آج تنہا تھے جس کا فائدہ اٹھاتے۔ وہ اسد کے جوس میں جوشیلی نشے کی دوائی ملا گئی تھی، جس پر وہ بے قابو ہوتے اسے اپنے قریب کھینچ چکا تھا۔ آؤ نا میرے پاس اسد، وہ اس کی گود میں بیٹھ کر بلیک نائٹی سے اسے جلوے دکھاتے ہوئے بولی، تم ریما ہو نا، میری ریما۔ مہر اس وقت خلوت کے موقع پر ریما کے ذکر پر کڑک کر رہ گئی تھی، مگر کیا کرتی، اسے اس وقت اپنا مقصد انجام دینا تھا، اس لیے فوراً اثبات میں سر ہلاتے ہوئے بولی، ہاں اسد، میں تمہاری ریما ہی ہوں۔ اس کے اتنے کہنے کی دیر تھی کہ اسد نے مہر کی گردن میں ہاتھ ڈالے قریب کیا اور اسے ریما سمجھے اس کے نرم و ملائم ہونٹ ٹوسنے لگا، جبکہ دوسرا ہاتھ وہ اس کی نائٹی کو سرکاتے اس کی رنائیوں کو سہلا دبا رہا تھا۔ پلیز اسد، یہ کیا کر رہے ہیں آپ، وہ ریما بنتے بولی، مگر دل سے چاہ رہی تھی کہ رکو مت اسد، اس سے بھی آگے جاؤ اور مجھے تسخیر کر لو۔ مہر نے ڈرامہ کرنے کو شروع میں تھوڑی مزاحمت کرنے کی کوشش کی تھی، مگر اپنی طلب کی وجہ سے اس نے اسد کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دی تھیں۔ اب وہ اس کی اندرونی چھیڑ چھاڑ سے بھرپور لطف اندوز ہوتے ہوئے اس کے پاؤں میں سسک رہی تھی۔ جسم ہولے ہولے کپ کپا رہا تھا، اس کا دل کہہ رہا تھا کہ وہ ایک عورت کا گھر توڑ رہی ہے، مگر جسم کا انگ انگ کہہ رہا تھا کہ میں تھوڑا کر رہی ہوں، اسد کر رہا ہے، وہ تو خود اسے ریما سمجھ رہا ہے اور اس کے قریب آ رہا ہے۔ تنہائی ہو تو جوان جسم ہو، اور سب سے بڑھ کر نشہ بھی ہو تو بہکنا لازم ہو جاتا ہے۔ اسد بھی بہک رہا تھا، اور کیوں نہ بہکتا، مہر جیسی بلا کے ساتھ تو جو تھا۔ اس نے ہونٹوں کو سرخ کرتے جب وہی عمل اس کے جسم کے ساتھ کیا تو مہر کا اعتراض سسکنے میں بدل گیا۔ اسد اب مہر کے ہونٹوں کو چومتے گردن میں پہنچا تھا اور یہاں سے نیچے اس کا سینہ چھپا رکھا تھا۔ اسد نے جیسے ہی نائٹی ہٹائی، کمرے کا دروازہ جھٹکے سے کھلا تھا، اور اندر نہ صرف ریما بلکہ اسد کے ماں باپ اور بہنیں بھی آئی تھیں۔ ریما جو مہر کے فون سے آنے والی تصویریں دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی، فوراً رات کے پہر نکلنے لگی تھی تو اس کی جانے کی وجہ سے سب نے دریافت کی تھی، جس پر وہ سب کو ایک ایک بات بتا گئی تھی۔ اس پر سبھی اس کے ساتھ واپس آئے تھے۔ مہر کو اندازہ نہ تھا کہ وہ سب کو حقیقت بتا کر اپنے ساتھ ہی لے آئے گی۔ اندر کا منظر دیکھ کر ان پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی تھی، اور جیسے ہی مہر کی نگاہ دروازے پر پڑی تو وہ کسی بجلی کی جھٹکے کی طرح سے اسد سے دور ہوئی تھی اور فٹافٹ خود کو ڈھکنے لگی تھی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ خوف سے کپ کپاتے ہوئے بولی۔ اسد ہی میرے قریب آیا تھا، مجھے ریما سمجھ کر میرے ساتھ زبردستی کرنے لگا، میں نے اس کو کہا بھی کہ میں ریما نہیں ہوں، وہ جلدی سے اپنی آنکھوں میں مگرمچھ کے آنسو لاتے ہوئے بولی تھی، جب اس کی نند نے آگے بڑھتے ہوئے کس کر اس کے منہ پر تھپڑوں سے لال کر دیا تھا، ایک کے بعد ایک تھپڑ برساتی جا رہی تھی۔ وہ اس کے منہ پر کمینی، کیا ہم اپنے بھائی کو نہیں جانتے؟ تو ہی فساد کی جڑ ہے، تو کیوں رہنے آئی ہے یہاں؟ وہ اس کے بال دبوچتے ہوئے بولی تھی، جس پر اس کا سارا سر ہل کر رہ گیا تھا۔ میرا یقین کرو، میں نے کچھ نہیں کیا ہے، یہی آیا ہے میرے قریب، وہ اسد کو خود سے دور دھکیلتے ہوئے بولی تھی، جو ایک طرف لڑکھ گیا تھا۔ نشہ اس کے سر چڑھ چکا تھا، جبکہ اس کے ماں باپ توبہ توبہ کرتے کمرے سے باہر نکل چکے تھے، جبکہ ریما پتھر کی مورت بنے اسد کو دیکھ رہی تھی، جبکہ اس کی بہن نے پانی کا بھر کر جاگ لاتے ہوئے اسد کے منہ پر انڈیلا تھا، جس پر وہ جھٹکے سے ہوش میں آیا تھا اور آنکھوں کو مسل کر اٹھا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ آپ سب لوگ کیوں اکٹھا ہیں؟ وہ اپنا درد سے پھٹتا سر تھامتے ہوئے بولا تھا۔ جب مہر کو اپنے قریب آرایا ساتھ میں دیکھ کر وہ تشدد رہ گیا تھا۔
تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ بھی اس حالت میں میرے ساتھ؟ وہ اس کو دیکھتے ہوئے تنقیدی نگاہ سے بولا تھا، مگر جب اپنے اوپر نظر پڑی اور سب کو دیکھا تو اپنی جگہ سے کھڑا ہوتا ہوا تھا اور اپنی بیوی کو دیکھا تھا جو بے یقینی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی نگاہوں میں کیا کچھ نہ تھا، مان ٹوٹ جانے کی کچریاں، محبت کا روگ۔ وہ تڑپ کر اس کی طرف بڑھا تھا اس کو اپنی صفائی دینے کے لیے، مگر وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے مسلسل قدم پیچھے لینے لگی تھی۔ نفرت ہے مجھے آپ سے، کیسے کر سکتے ہیں آپ میرے ساتھ ایسا؟ مجھے دھوکہ دیتے رہے، مجھے یہ کہتے رہے کہ میں چھوٹی ہوں اور دوسری لڑکیوں سے مزے لیتے رہے۔ تف ہے آپ پر، آپ کی چوائس پر۔ وہ یہ کہتے ہوئے اس کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مار اسد کے منہ پر مار کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی، جبکہ اس کی نندے مہر کو بالوں سے ڈبوچ کر اس گھر سے باہر نکال چکی تھی۔ وہ دہاڑ رہی تھی، چلا رہی تھی کہ اس کو اپنے پورے کپڑے تو لینے دو، مگر انہوں نے اس کی ایک نہ سنی تھی اور اسے اپنے گھر سے نکال باہر دیا تھا، جبکہ وہ نیچے لاؤنج میں اپنے ماں باپ کے سامنے سر نیچے کیے بیٹھا تھا۔ نظریں شرم سے جھکی ہوئی تھیں، اٹھنے کے قابل نہ رہی تھی، جبکہ اس کے ماں باپ نے اٹھ کر آگے آتے اس کے منہ پر تھپڑ مارا تھا، اور یہی اس کی ماں نے بھی کیا تھا۔ ہمیں شرم آ رہی ہے تمہیں اپنا بیٹا کہتے ہوئے؟ ہم نے تمہیں شہر اس لیے تو نہیں آنے دیا تھا کہ تم اپنی تربیت ہی بلا دو؟ کیا ہم نے تمہاری یہ تربیت کی ہے؟ کیا تم ایک بیٹی کی زندگی اجاڑ دو اور دوسری کے ساتھ زنا کرو؟ تم پر ہمیں افسوس ہے کہ تم ہماری اولاد ہو۔ یہ کہتے ہوئے اپنے کمرے میں بند ہو چکے تھے، جبکہ وہ پیچھے اپنے آپ سے پوچھ کر رہ گیا تھا کہ آخر اس نے ایسا کیوں کیا، اپنے قریب ریما کو آنے ہی کیوں دیا تھا، جس سے وہ اس کو نشہ آور دوائی دے رہی تھی؟ نہ وہ اس کو اپنے کمرے میں داخل ہونے دیتا، نہ وہ اس کے دماغ سے چھیڑ چھاڑ کرتی، اور نہ وہ ریما سمجھ کر اس کو اس کے قریب جاتا جب کچھ غلط ہو گیا تھا۔ وہ جب اپنے کمرے میں گیا تو وہ وہاں موجود نہیں تھی، بلکہ گیسٹ روم میں شفٹ ہو گئی تھی۔ اس نے اس سے بات کرنی چاہی، دروازے کھٹکھٹاتا رہا، مگر اس نے دروازہ نہیں کھولا تھا۔ پلیز دروازہ کھولو ریما، آئی ایم سوری، یہ سب میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، وہ سسکتے بولا۔ وہ پوری رات اس کے کمرے کے باہر بیٹھا رہا تھا، اندر وہ روتی رہی تھی اور باہر وہ صبح جب وہ اپنے کمرے سے باہر نکلی تو وہ جھٹکے سے اٹھا تھا۔ میری بات سنو ریما، میری طرف دیکھو تو صحیح، میں نے خود کچھ نہیں کیا، اس نے ہی میرے جوس میں نشہ آور دوائی ملا دی تھی، وہ اس کو اپنا یقین دلاتے ہوئے بولا تھا جب وہ اس کے پاس سے گزرتی ہوئی چلی گئی تھی۔ اس نے ایک دفعہ بھی رکنا مناسب نہ سمجھا تھا۔ وہ جب اس کو وقت نہیں دیتا تھا تو اس کے پاس بھی اپنے قیمتی وقت میں سے اس کے لیے وقت نہیں تھا۔ اب اس نے سوچ لیا تھا اچھی طرح کہ اس نے اسد کو کیسے تڑپانا ہے، اس لیے وہ خاموشی سے نیچے چلی گئی اور سب کے لیے ناشتہ بنانے لگی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ نندے بھی اس کو خاموشی سے دیکھ رہی تھی جب وہ ناشتہ لگاتے ہوئے ان کے قریب بیٹھ گئی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ اس کی ایک نند نے پوچھا تھا، جس پر ہاں میں سر ہلا گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھی نیچے آ چکا تھا ناشتے کے لیے اور چور نظروں سے سب کو دیکھ رہا تھا جو اپنے کھانے میں مگن تھے۔ اچانک ریما کی آواز گونجی تھی، آپ ہی میں شاپنگ پر جانا چاہتی ہوں، کیا آپ مجھے لے جائیں گی؟ وہ ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جس پر شاید ہی اس نے پہلی بار زندگی میں کسی سے فرمائش کی تھی۔ جب وہ اچانک بولی تھی، ہاں کیوں نہیں، ہم چلتے ہیں آج، اور رات دیر سے گھر آئیں گے۔ وہ اپنے بھائی کو جتاتے ہوئے بول رہی تھی اور اس کو لے کر جا چکی تھی۔ صبح سے شام ہونے کو آئی تھی مگر وہ واپس نہ آئی تھی۔ اسد اب بے چین ہو چکا تھا، آج تو وہ آفس بھی نہیں گیا تھا۔ اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد آخر وہ کیسے آفس چلا جاتا؟ ذہنی سکون جو میسر نہ تھا، دل بار بار ہمک ہمک کر ریما کے بارے میں سوچ رہا تھا، جو نہ جانے اس کے بارے میں کیا سوچتی ہوگی۔ جیسے ہی اس کی نگاہ دروازے پر گئی تو وہ دنگ رہ گیا تھا، کیونکہ وہاں اپنی نندوں کے ساتھ جس لڑکی کو اس نے دیکھا تھا یقیناً وہ ریما تھی، مگر وہ اتنی بدلی ہوئی کیسے لگ رہی تھی۔ ریما نے اپنے لمبے گھٹنوں تک آتے بال کٹوا کر کندھے تک کروا لیے تھے۔ سٹائل سے کٹے ہوئے بال اس کے چہرے پر بہت خوبصورت لگ رہے تھے، جبکہ فیشل کروانے کے بعد اس کا چہرہ اور نکھر گیا تھا، اور شارٹ شرٹ اور پٹیالہ شلوار میں وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ اس کو اتنی گرومنگ کے ساتھ دیکھ کر اسد کو اپنا دل اپنے سینے سے باہر نکلتے ہوئے محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے قریب جانا چاہا تو وہ اس کو اگنور کر کے وہاں سے چلی گئی تھی، جبکہ اس کی نندیں ہنسی دباتی رہ گئی تھیں اور امی ابو سے ملتے ہوئے انہیں اللہ حافظ کہہ کر وہاں سے جا چکی تھی۔ جبکہ اس رات کو جب وہ اپنے کمرے میں گیا تو وہ اب بھی وہاں موجود نہ تھی۔ اس نے گیسٹ روم میں جانا چاہا تو وہاں کا دروازہ لاک تھا،
جس پہ وہ دل محسوس کر رہ گیا۔ اب ایسا روز ہونے لگا تھا۔ وہ بن سنور کر اس کے سامنے پھرتی تھی، اس کا دل کرتا ہے اسے چھوئے، مگر وہ اس کی طرف دیکھے بغیر اس کے پاس سے گزرتی تھی اور وہ مٹھیاں بھیج کر رہ جاتا تھا۔ اس کا شدت سے دل چاہتا تھا کہ اس کے قریب جانے کا، مگر وہ اس پر اپنی ایک نظر کرم نہیں ڈالتی تھی۔ ایک ماہ ایسے ہی گزر گیا تھا۔ اب تو وہ بن پانی کی مچھلی کی طرح اس کی قربت کے لیے تڑپ رہا تھا۔ ایک دن جب وہ ناشتے کے لیے جانے لگا تو اس کی امی ابو ٹیبل پر موجود نہ تھے۔ یقیناً وہ جلد ناشتہ کر چکے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ ایک سنہری آنچل لہراتے ہوئے کچن سے نکلی تھی اور اس کے آگے جھکے ہوئے کھانا رکھا تھا۔ اس شخص کا گلا نہایت گہرا تھا، جسے دیکھتے ہوئے اس کی آنکھیں باہر آنے والی ہو گئی تھیں۔ آخر یہ اس نے کیسا گلا پہن رکھا تھا؟ پہلے تو اس کا گلا گردن تک تنگ ہوتا تھا، مگر آج اس کا گلا دیکھ کر اسد کو اپنا گلا خشک ہوتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس کی آرائیاں سینے سے نظر پڑتے ہوئے اس نے اپنے خشک لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے انہیں تڑ کیا تھا۔ شدید پیاس جاگ چکی تھی اس کے اندر۔ اس نے اس کو تار نہ چاہا۔ جب وہ اس کے آگے ناشتہ رکھ کے جا چکی تھی، کمر مٹکاتی اس کی ایک ایک ادا کو اسد غور سے دیکھ رہا تھا۔ دوپہر کو بھی وہ کام ختم کر کے جلد ہی گھر لوٹ آیا تھا۔ جب وہ اسے کھانا دے رہی تھی تو اس نے اس کو کھانا دیتے ہوئے کئی بار اسے اپنے درشن کروا چکی تھی، جس پر وہ بے چین ہو اٹھا تھا۔ ایسا سلسلہ چل نکلا تھا اور یہ ایک دن ہی نہیں کئی دن چلا تھا، اور کئی دن سے وہ یہ سب محسوس کر رہا تھا، مگر اس کا حوصلہ نہیں پڑ رہا تھا کہ وہ اس سے بات کرے یا اس سے کہے، کیونکہ اب تو وہ اسے گھاس بھی نہیں ڈالتی تھی۔ یہ چیز اسے بہت دکھ دیتی تھی۔ وہ اس سے لاکھ بار معافی مانگ چکا تھا، مگر وہ سر چٹک کر وہاں سے چلی جاتی تھی، جیسے اس کی بات کی کوئی اہمیت ہی نہ ہو اس کے لیے۔ اب وہ کسی پیاسے کی مانند گھومتا رہتا تھا۔ آج فرش پر پانی کی پھسل کی وجہ سے وہ پھسل چکی تھی اور عین اس کی گود میں گری تھی۔ چھوڑے مجھے، وہ کسمسائی، مگر وہ اس کی نرماہٹ محسوس کرنے میں اتنا کھو چکا تھا کہ اندازہ ہی نہ ہوا کہ وہ کب اس کے لبوں پر جھک چکا تھا۔ وہ اسے پیچھے ڈھکیلنے لگی تھی، مگر یہ سب کرنا اس کی بس کی بات کہاں تھی۔ وہ اسے چھوٹنا چاہ رہی تھی، جبکہ وہ اور اس کو خود میں بھینچتا جا رہا تھا۔ جھٹکے سے اس نے اس کو ہونٹوں سے کاٹا تھا اور وہ سسک کر اسے چھوڑ گیا تھا۔ خبردار جو مجھے بھی اپنی اس مہر کی طرح سمجھا۔ وہ اسے مہر کا تانا مار جا چکی تھی جب وہ کلس کر رہ گیا تھا۔ اگلے دن سنڈے تھا۔ وہ نیچے آیا تو ریما کہیں نظر نہ آئی۔ وہ پورا گھر دیکھ چکا تھا، مگر وہ کہیں تھی ہی نہیں۔ اب جب وہ اس کی طرف راغب ہو ہی چکا تھا تو وہ پھر کیوں اسے ترسا رہی تھی؟ اپنے ماں باپ سے پوچھنے کی ہمت اس میں تھی نہیں۔ تبھی منہ سجائے بیٹھا تھا۔ کئی گھنٹے گزر گئے جب دوپہر کو اس نے ضبط کے بندھن توڑتے اپنی ماں سے پوچھ ہی لیا، ریما کہاں ہے؟ آ گئی اس کی یاد؟ کیا یہ بھی یاد ہے تمہیں کہ وہ بھی تمہاری ہی بیوی ہے؟ واہ! ماں کے گہرے طنز پر وہ لم بھینچتے رہ گیا۔ باہر گئی ہے گھومنے، آ جائے گی۔ اس کا بیچارہ سا منہ دیکھو۔ وہ خود ہی بولے، کس کے ساتھ؟ وہ آنکھیں چھوٹی کیے بولا، تم سے مطلب، آئے گی تو پوچھ لینا۔ وہ ہنکارا بھرتی وہاں سے چلی گئی اور وہ جلے پہر کی بلی بنا اس کا انتظار کرنے لگا۔ رات کے 9 بج چکے تھے اور اس کی بس ہو چکی تھی، اور اچانک ایک گاڑی پورچ کے اندر پہنچی تو وہ دونوں گاڑی سے باہر نکلے۔ جہاں اسد جلے پیر کی بلی کی ماند ریما کا انتظار کر رہا تھا، اسے ایک غیر لڑکے کے ساتھ اتنی رات کو آتا دیکھ اس کا غصہ سوا نیزک پر پہنچا تھا، اور وہ تیر کی تیزی سے اس تک پہنچا تھا۔ کہاں تھی تم صبح سے؟ نہ میری کالز اٹھا رہی تھی، نہ ہی میسیجز کا رپلائی کر رہی تھی۔ تو اور پھر فون بھی بند کر دیا۔ کیا میں وجہ جان سکتا ہوں اس سب کی؟ اور کون ہے یہ، بتانا پسند کرو گی؟ وہ کراہتے ہوئے بولا تھا ریما کو۔ نہیں، یک لفظی جواب میں وہ اس کے منہ پر تماچا مار گئی تھی کہ وہ جل کر خاک صدر ہوا تھا۔ اس لڑکے کا ایک دم کہکا نکلا تھا، مگر اسد کی خونخوار نظریں خود پر محسوس کر کے وہ سیز فائر کے انداز میں ہاتھ کھڑے کر کے رہ گیا۔ ریما، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ منع کیا تھا نا میں نے کہ صرف لڑکیوں کو ہی دوست بنانا، اور کسی لڑکے کو تو بالکل دوست نہیں بناؤ گی، خاص کر اسے جو مجھے زہر سے بھی برا لگتا ہو۔ پھر تم اس غیر لڑکے کے ساتھ اتنی رات گئے باہر کیا کر رہی تھی، جسے ہم جانتے بھی نہیں؟ اسد اس لڑکے کو دیکھتے دانت پیس کر خونخوار نظروں سے بولا، جسے وہ لڑکا اس کے
दांतों के बीच हो, जिस पर उस लड़के ने सर तस्लीम करते बड़े शर्फ की तरह अपनी तारीफ कबूल की थी। लेकिन आप इस रिश्ते से मुझे मना कर सकते हैं असद, क्योंकि ना तो मैं आप मेरे बाप हैं और ना भाई, और बीवी तो मुझे आप बिल्कुल नहीं समझते। इसलिए मैं जब चाहूँ जिसके साथ चाहूँ बाहर जा सकती हूँ। आपको बताने की ज़रूरत नहीं मुझे। और उसका नाम उमैर है। वो उस लड़के की तरफ इशारा करती बोली। तो वो उसकी खुद सरी पर ताव खा कर रह गया और उसका हाथ दबोचा। ये क्या कर रही हो तुम? मतलब जानती हो अपनी बात का? वो उसकी नज़रों में नज़रें गाड़े बोला। वही जो मेरा दिल कह रहा है। और वैसे भी आपको तो अपनी मेहर के साथ होना चाहिए। उसने गलती से आपको यहाँ मेरे पास आने की इजाज़त कैसे दे दी? कहीं आप उससे छुप कर तो नहीं आए मेरे पास? क्योंकि रात को उसे डर लगता है। वो भी तेज़ी से बोली। क्या बकवास कर रही हो भला? मैं उससे पूछ कर क्यों जाऊँगा हर जगह? और वो हमारे दरमियान कहाँ से आ गई? घर से निकाल तो दिया है था, उसे भूल गई थी तुम? तब से मैं उससे आज तक नहीं मिला और अपनी मर्ज़ी से मैं जहाँ और सुबह से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ और तुम उसके साथ बाहर घूम रही हो। वो भी एक एक लफ्ज़ चबाते हुए बोला। तो आप भी तो रातों तक बाहर रहते थे, मेरा भी फ़ोन नहीं उठाते थे। क्या मेरे मैसेजेस का जवाब दिया था उस दिन जब मैंने रात 2:30 बजे तक इंतज़ार की, घड़ियाँ गुजारी? आप तो उसके आगोश में मज़े ले रहे थे। वो भी उसकी आंखों में देख पूछ बैठी। उस बात पर असर खामोश हुआ था, क्योंकि उस बात का उसे उसके पास कोई जवाब नहीं था। मैं जानती थी आप मुझे कोई सफाई देने की ज़रूरत नहीं। जैसे आप किसी को भी साथ वक्त गुजार सकते हैं, मैं भी गुजार सकती हूँ। जैसे आज उमैर मुझे मूवी के लिए ले गया, फिर हमने कैंडल लाइट डिनर किया और ढेर सारी शॉपिंग की। और यकीन जानिए ये आपसे कहीं ज़्यादा अच्छे हैं। हर किसी को उनके जैसे होना चाहिए। वो भी उसके दिल पर वार करती बोली कि वो बिलबिला उठा था। रीमा वो उसे झंझोड़ कर बोला तो वो झटके से उससे दूर हुई। प्लीज़ आप अपनी इस होती सोती के पास जाएं, वो आपका इंतज़ार कर रही होगी। और वैसे भी मैं इतनी खूबसूरत शाम गुजार कर थक चुकी हूँ और मुझे फ्रेश भी होना है। सो जाएं और हाँ, अमेर को सी ऑफ कर दीजिएगा। वो अपने दिल पर पैर रखकर कुचलती खुद को और उसको दोनों को बट्टी में झोंकती अंदर जा चुकी थी और फ़ौरन कमरे में बंद हुई थी। ये सब आज वो कैसे कर आई थी? क्या वो गांव की रीमा ही थी? उसे खुद पर यकीन नहीं आ रहा था। शॉपिंग बैग्स कवर्ड में रखती वो नहाने घुसी थी, क्योंकि अपने आप को शांत करने का उसे कोई और हल नज़र नहीं आया था। अब मज़ा आया था असद को तड़पाने का। आप देखें, देखिए असद मैं क्या करती हूँ। वो हंसते हुए बोली। पीछे असद और अमैर तन्हा रह गए थे। मेरे ख्याल में अब आपको भी चले जाना चाहिए, क्योंकि आप सादा लफ्ज़ों में निकल जाने के कर गई हैं। शट अप! असद ज़ोर से दहाड़ा। सब कुछ उसी उस ही की वजह से हो रहा था। मेरे पर अपना गुस्सा निकालने की बजाय खुद की गलतियों पर गौर ज़रूर करना कि आपने कब कब उस मासूम लड़की का दिल दुखाया है। अगर उसके साथ ज़िंदगी गुजारनी ही नहीं थी तो शादी क्यों की थी? उसे उम्मीद क्यों दिलाई? इतनी माँ उसने आपकी मोहब्बत का इंतज़ार किया और उसे क्या मिला? कुछ भी नहीं। तो आप भी उससे पास बरस का कोई हक नहीं रखते। अमैर उसे हकीकत का आईना दिखाता वहाँ से चला जा चुका था, जबकि असद अब समझता था रीमा उससे किस बात पर खफा है। लेकिन यह तो तय था कि उसे अमैर का साथ रीमा की मौजूदगी और उसकी खुदसरी पसंद नहीं आई थी। जब वो नहा रही थी अचानक लाइट बंद हो गई थी। वो जल्दी से शावर बंद करती हाथ टटोल कर टॉवल बांधती अंदाजे से बाहर निकली थी। जनरेटर अब तक किसी ने ऑन ही नहीं किया था। उसे सोचकर कौफत हुई। टॉवल उसके घुटनों तक आ रहा था, जबकि गीली टिप टिप करती लाइटें उसके चेहरे से चिपकी थी। जैसे ही उसने कैंडल जला कर रखी, उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ था। वो झटके से पलटी तो असद को अपने पीछे देखकर उसकी चीख निकली थी। जैसे असद ने उसके मुंह पर हथेली जमाते उसे दीवार से लगाते बंद किया था। शोहर हूँ तुम्हारा, चीख क्यों रही हो? उसके दीवार से टकराने से टावल खिसक कर उसके सीने से ढलकने वाला था। आखिर तुम मुझे नज़रअंदाज कैसे कर सकती हो? उसके एक एक लफ्ज़ में शिद्दत बना थी, जिसे वो रीमा पर लुटा रहा था। अच्छा ये क्या बदतमीज़ी है? आप मेरे कमरे में इतनी रात को कैसे आ सकते हो? वो भी इस हालत में? निकले यहाँ से। वो अपनी हालत यूं असद के सामने देख मरने के करीब थी। क्यों क्यों नहीं आ सकता? तुम पर सिर्फ मेरा हक है। फिर क्यों दूर रहो तुमसे? आखिर बीवी हो तुम मेरी। वो उसके चेहरे को करीब करता उस पर अपनी सुलगती गर्म सांसें छोड़ता हुआ बोला। तो वो किसी जख्मी परिंदे की तरह फड़फड़ा कर रह गई। असद खुद नहीं जानता था कि वो रीमा को इस हालत में देखकर क्यों खुद को उसके करीब जाने से रोक नहीं पा रहा था।
ऐसा तो कभी महर को देख कर भी नहीं जज्बात बढ़ गए थे जैसे रीमा को उस हाल में देख कर वो बेकाबू हो रहा था। तो पहले कहाँ थे आप? शादी की रात तो धिक्कार दिया था मुझे, आप क्यों आए हैं? अब अमेर को देख कर जेलस हो गए क्या? वो चीख चीख कर बोलती, किसी और का जिक्र करती, उसे पागल कर गई थी। कौन है वो, बोलो? वो गुस्से से उसका मुंह डुबोचते बोला, मेरे करीब आने का और मुझे पाने का हक सिर्फ आप हैं, लेकिन उमैर से मेरा गहरा ताल्लुक है, आपके बायस उससे ताल्लुक नहीं तोड़ सकती मैं। रीमा की इतनी सख्त बातें उसे जलाकर राख कर गई थी। आखिर वो कैसे उसके अलावा किसी और को अहमियत दे सकती थी? उस बात ने उसकी अकल माफ करके रख दी थी। वो नहीं जानता था अमेर का उससे क्या रिश्ता, वो गलत समझ बैठा था। अच्छा ऐसी बात है तो अगर मैं तुम पर अपनी कुर्बत का लम्स छोड़ दूँ तो क्या तुम्हें अपनाएगा तुम्हें वो अमेर? वो उसे तंजिया अंदाज में देखते बोला और उसके सुर्ख अपील करते लबों को देखते बगैर सोचे समझे बेकाबू होते चुका था। उसे बात को सोचे बगैर कि अमेर कोई और नहीं उसका सौतेला भाई था। क्या हो क्या है आपको? अमेर भाई है मेरा। जैसे ही वो उससे अलग हुआ वो चीखी। जब वो होश में आया था, वाट, ये क्या कह रही हो? वही जो सच है, मगर आप पहले दूसरों पर रोब तो जमा ले। वो तंग कर बोली, तो इतनी देर से तुम मुझे चला रही थी? वो आइब्रे उचकाते हुए बोला, क्यों, आप मोमबत्ती हैं क्या जो चल जाएंगे? वो अपने बाल लहरा कर उसके मुंह पर मारती बोली, इधर देखो मेरी तरफ, मैं कल भी तुम्हारा था, आज भी तुम्हारा हूँ। जानता हूँ गुनाह हो गया मुझसे, मगर मैं बेहोशी के आलम में था। हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता हूँ तुमसे, नादिम हूँ, ऐसा कभी नहीं होगा, प्लीज़ यूँ बेएतनाई मत बरतो। वो नादिम लहजे में बोला था जब वो ज़ेरे लब मुस्कुराई। माफ़ तो वो उससे कब की कर चुकी थी, मगर एहसास दिलाना तो बाकी था ना। अभी तो मैंने बेएतनाई बरतना शुरू की है और आपकी बस भी हो गई। वो उसे कमरे से बाहर डहला देते बोली, यार अब इतनी सज़ा तो मत दो। रीमा, आई एम सॉरी। अच्छा जी, तो फिर मनाए मुझे, मेरा दिल जीते, ये कहकर वो उसे मुश्किल में डाल गई थी। फिर क्या था, वो रोज़ उसके लिए सॉरी के बुक्के लाता, कभी कोई ड्रेस तो कभी कोई ज्वेलरी, मगर वो मानती ही नहीं थी। उल्टा उसे ऐसे टीप गले पहन पहन कर रचाती कि जज्बात की शिद्दत से असद के मुंह से धुएं निकल आते। अब भी वो उसके सामने ब्लैक नाइट के डीप गले वाली साड़ी में आई तो नीचे कुछ भी ना पहन रखा था। उसका गदस बदन शिद्दत से उसे अपनी जान माइल करने लगा था। कम से कम जब मेरे सामने आओ तो नीचे कुछ पहन आया करो, वरना मैं भूल जाऊंगा कि तुम मुझसे 18 साल छोटी हो। ऐसे ही पटक दूंगा बेड पर जाकर। वो नाक फुलाते हुए बोला। जब वो एक अधा से कमरे से बाहर हटाते अपनी बैग लैस कमर चलकाते बोली थी, तो रोका किसने है? वो आंख मीचते बोली, तो असद की इंतहा बस यहीं तक थी। अगले ही पल वो उस बाहों में भरते कमरे में ले गया था और बेड पर जा पटका था। उसका इस तरह उसे अपने वजूद को उसके सामने आया करना असद को पागल दीवाना बना देता था। पूरी बरहाना कमर पर सिर्फ ब्लाउज़ का हुक ही रुकावट था। वो हर तरह से आज उसे घायल करना चाहती थी, इसलिए अपने महबूब को अपनी तरफ माइल करने की भरपूर तैयारी कर रखी थी उसने। मगर दिल में अभी भी एक डर था, कहीं वो कुछ गलत तो नहीं कर रही। मगर असद अब सिर्फ उसका है, इस बात का यकीन उसे इस आराय में असद ने अपने हर एक अमल से दिलाया था। मेरी जान, मेरी रीमा। उसने लपक कर उसे अपनी बाहों में भर लिया था और झुक कर उसके होंठों पर लब रखे थे। क्या अब तो तुम सिर्फ मुझे अपना मानती हो ना? मैं सच में सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ रीमा, और किसी और से नहीं, मेरा यकीन करो। उसके दिल सोच बात पर रीमा तड़प उठी थी। मैं सिर्फ आपकी हूँ असद, मेरे वजूद पर सिर्फ आपका हक है। वो उसके करीब होते रब का जितना शुक्र करूँ ना कम है, जिसने मुझे तुम जैसी बीवी से नवाजा। आई एम सॉरी लकी। वो अपना भारी हाथ उसकी कमर पर रखते हुए बोला, ये क्या कर रहे हैं? वो अनजान बनने का नाटक करते बोली। जब असद ने खींच कर उसे अपने करीब किया, तुम्हारे वजूद पर सिर्फ मेरा हक है, तो इस संगमरमर से बदन को मैं महसूस क्यों ना करूं? कितना कहा था अपने नंगे जिस्म की नुमाइश मत किया करो, खुद को ढांप कर रखा करो रीमा, वरना तुम्हारे मुझसे 18 साल छोटे होने का भी लिहाज नहीं करूँगा। लेकिन आज मेरी जान, तुम्हें मैं तरसाऊँगा जैसे तुम मुझे अपने सीने के नज़ारे करवा कर तरसाती और उकसाती हो। वो उसके हाथ अपनी टाई से बांधते हुए बोला,
نہیں پلیز ایسا نہ کریں، میں مر جاؤں گی۔ وہ اسد کے بدن سے چھیڑ چھاڑ کرنے پر چلائی تھی اور کتنی ہی دیر وہ اس کی منت سماجت کرتی رہی تھی۔ اس کی ٹائی سے بندھے ہاتھ کی وجہ سے وہ چھٹ پٹا بھی نہیں پا رہی تھی، یہاں تک کہ اب اس نے جذبات کی شدتوں کے بڑھ جانے پر تڑپنا شروع کر دیا تھا۔ کچھ دیر اسے تڑپتا دیکھنے کے بعد آخر کار اسے ریما کی حالت پر ترس آ ہی گیا۔ تبھی وہ اس کے پیٹ پر لب رکھتے اسے اپنے لبوں میں دبانے لگا تھا۔ اسے لگا آج اس کا دم ہی نکل جائے گا۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی ساڑی ٹانگوں سے اوپر کرتا جا رہا تھا اور اپنا ہاتھ اس نے ریما کو مسرور کرنے میں لگایا ہوا تھا، جب اچانک اس نے ریما کو دانتوں سے کاٹا تھا کہ وہ لذت بڑا درد برداشت کرتے سسک اٹھی تھی۔ جسم بے جان ہوا تھا۔ اب وہ اپنے ہونٹوں سے اس کی دودھیا گردن کو چھونے لگا۔ اسد کا لمس پاتے ہی ریما کی سانسیں بھاری ہونے لگیں۔ اسد نے اس کی ساڑی کا پلو سرکایا۔ بھاری سانسوں کے باعث اوپر نیچے ہوتا سینہ ایک دلکش منظر پیش کر رہا تھا۔ اب وہ اس کے سینے پر جھک کر وہ شدت لٹانے لگا تھا، جبکہ ریما بھی آنکھیں بند کر کے سکون سے اسد کی قربت محسوس کرنے لگی۔ اس کو پیٹ پر لٹا کر وہ اس کے سینے پر اپنی شدت لٹانے لگا۔ ہاتھوں نے دوبارہ بلاؤز کا ہک کھول کر اس کے وجود کے نشیب و فراز عیاں کر کیا تھا جس نے اسے پاگل کر رکھا تھا۔ وہ اس کے حسن کو سلگتے لمس سے خراج تحسین پیش کرنے لگا۔ ریما کی سسکیاں پورے کمرے میں گونجنے لگی تھیں۔ وہ بے باک مچھلی کی طرح تڑپنے لگی اور ایک ایک کرتے وہ سارے پردے گراتا چلا گیا اور اس میں سما گیا تھا۔ آج اس نے اپنی بیوی کو حاصل کر لیا تھا جو اس کے لیے اپنا گاؤں چھوڑ کر آئی تھی اور اب اس کی آتی جاتی سانس کی ضمانت بن گئی تھی۔ اگلی صبح جب وہ دونوں ناشتے کے میز پر آئے تو اس کے ساتھ اس کی بلائیں لینے لگی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر جان گئی تھی کہ ان دونوں کا رشتہ اب اور مضبوط ہو چکا ہے۔ آئندہ اگر تم نے میری بیٹی کو ذرا بھی رلایا تو تمہاری خیر نہیں، تمہیں چھوڑوں گی نہیں میں، اس کی ماں اس کو ڈانٹتے ہوئے بولی، جس پر وہ سرخ خم کر کے رہ گیا تھا۔ اب تو اس کے بغیر میں جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا، کجا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو لاؤں تو یہ تو ناممکن ہے۔ وہ اس کا ہاتھ ٹیبل کے نیچے سے تھامتے ہوئے بولا تھا، جس پر وہ شرم سے دوہری ہوئی تھی اور نظر بچا کر اسے گھور کر رہ گئی تھی۔ اب خوشیاں ہی خوشیاں تھیں ہر سو، اور وہ دونوں اور ان کا خوبصورت آشیانہ۔ اگر آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ تمام آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتے رہیں۔ کمنٹ باکس میں بتائیں کہ آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔